أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم تمام احباب کو ہم اپنے اس چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں آج اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ تعالی گھر سے نکلتے وقت کی ایک دعا پڑھنا سیکھیں گے جب بھی گھر سے نکلیں تو اس دعا کو پڑھ کر نکلیں یہ دعا حدیث مبارکہ سے منقول ہے جب گھر سے نکلیں تو اس دعا کو لازمی پڑھیں دعا یہ ہے بسم اللہ توکلتو علی اللہ لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله یہ مشکات شریف کی حدیث مبارکہ میں ہے اس کا ترجمہ میں اللہ تعالیٰ کے نام لے کر نکلا میں اللہ تعالیٰ کا مبارک نام لے کر نکلا میں نے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا گناہوں سے پھرنے اور عبادت کرنے کی طاقت اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہے جب بھی گھر سے نکلیں تو اس دعا کو پڑھ کر نکلیں اللہ تعالیٰ تمام احباب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین